تسلیم نواز گجر صاحب پنی بدا دا اے بھائی جان جگہ خالی کر دے مہمان ہو رہے نے اے کری مہربانی کرو ذرا تھوڑی جگہ خالی کرو اس کو تو جاتری سارے بہت شکریہ مہربانی جی جی سر سرور جی پہلے ادھر سمجھاؤ پھر ادھر سمجھاؤ دونوں بندے اپنے کو کرنے زندہ باد جی اور نا پر اظہر چٹی صاحب نے تشریف لا گئے بہت شکریہ مہربانی کا زندہ باد نمبر بلال جوڑے کا نمبر 41 کا 18 پوائنٹ سارے مہمان خصوصی نام فوٹ آباد رانا وکاس صاحب تشریف لا کے آ رہے ہیں بہت شکریہ مہربانی جی اور پی سی ایل کاشف گلانی صاحب نمبر 4 بہت شکریہ مہربانی جی سارا مہمان کا جناب فوٹ آباد آج رہا چل رہا کبڈی مقابلہ چک نمبر 41 کی سرزمین اور پھر کبڈی پائے گا منڈا رانا مجیب کبڈی کے اگلے بارے میں آج جگہ خالی کرنے والے اسٹیج پہ بھائی جا رہے اگلی کبڈی پاؤن واسطے پھر ایک میری لیڈر ہے پہلی جٹ کبڈی پائے گا رانے علی شان کا شگرد طاہر عمران فوجی صاحب اور سارے میاں جانے والے ہم بھی آئے نہیں بہت شکریہ فوجی عمران صاحب اے جو منڈا باقی تو بتا دانا چھجو اے میرے صدقے دانیا ریڈی یار تیری طرح دانا چھجو واسطے کری زہر بلے بلے کیا بات ہے جی دانا تو پوری جت والی جت کا دانا ہوئے ہوئے کتنے جا کے ٹائم ہو گیا جی نمبر ہے گا دانا چھجو کا سید عمران شاہ صاحب سردار حاضر بوکر صاحب آصف بوکر مقصود بوکر رانا کاشف خان راجپوت رانا نبیل صاحب سارے سارے مہمانوں نے بہت شکریہ مہربانی رانا محمد وکاس صاحب اور جناب شاہل کھوکھر گراؤنڈ خالی کرا بڑی مہربانی جی کبڈی کے پھر منڈا رانا اپنا قاسم بلوچ ہے اور پھر صدقے تیز گڈی ہے زندہ باد رانا رحمان ہے تھوڑی عمر گھٹ کر دے نا بس پوری نکل گیا کپتان ہی ہے اگلی کبڈی پھر پائے گا منڈا ریڈر افزان پٹی کبڈی کے اگلے بارے سے ایک بار پھر کھیل میدان کے وچ ہے سامنے چار جاتی نے لائیو چل رہے ہیں گجر چینل تے گجر چینل تے فیس بک نہیں یوٹیوب چار یار گڈی دے منتے صدر عباس پتی تے جگہ دی نہ کسے مسکین تائی اے لگا رہا نیتی ایسے پنڈرا منڈا تاڑی مارے زندہ باد جی بڑے تے تگڑا جتھا ماریا آستان رانے نبید رے جناب بڑ شاہ بھائی نبید زندہ باد جی ਆਦਰ ਗ੍ਰਾਫਿਕ ਪੂਰੀ ਸੰਗਤ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਦਾ ਜਿੰਦਾਬਾਦ ਐਸਾ ਸਾਡੇ ਸਰਦਾਰ ਹਾਦਰ ਬੇਗਰ ਸਾਹਿਬ ਸਦਰ ਤਾਜ ਦੇ ਰੋਪਰ ਮਕਸੂਦ ਬੱਲੀ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਹੋਰ ਰਾਣਾ ਵਿਕਾਸ ਸਾਹਿਬ ਐਨਾ ਸਾਡੇ ਵੀਰ ਅਗਰਾ ਰਾਣਾ ਕਾਸ਼ਫ ਸਾਹਿਬ ਐਸਾ ਬੇਗਰ ਜੀ ਤੇ ਨਵੀਦ ਖਲੀਫਾ ਸਾਹਿਬ ਦਿੱਤੀ ਬਲੌਰ ਦੇ ਸ਼ਫਕਤ ਹਰਾਜ ਤਿੰਨ ਸ਼ਹਾਦੇ ਵੱਡਾ ਜੋੜ ਤਾੜੀ ਨਾਲ ਕਰੀ ਔਰ ਤੇਰੇ ਸਦਕੇ ਸ਼ਹਾਦਿਆ ਦਿੱਤੀ ਬਲੌਰ ਦੇ ਤਾੜੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਫਿਰ ਤਗੜਾ ਜੱਟਾ ਮਾਰਿਆ ਨੰਬਰ ਜਾਤੀ ਦਾ ਨੰਬਰ ਦਿੱਤੇ ਬਰੇਜ ਦਾ ਬੜ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਅਵੀਰ ਜੀ ਅੱਗੇ ਜਨਰਲ ਮਨਪਾਲ ਦੇ ਅੱਗੇ ਜਨਰਲ ਮਨਪਾਲ
مہربانی نہ کر کسی کا ٹینشن آیا اور درجہ اتنی کھوکھر ہے آپ کو یہ سب کچھ سنا دیا آپ نے پندرہ منگایا تگڑے جیسے مارنے کی پوری کوشش کر لیا اور جواب دو گے راجا نے پھر جواب زندہ باد یار کیا بات حافظ اکمل رہا چلیے کبڈی تے بڑا پھر کوئی ریڈر بنا لے اپنا راہ نجیب تے نام لگا سامنے عظیم چاچا عظیم تے نجیب کیا بات ہے جی بہت تگڑا دیکھا اچھا جی اس میں جی کبڈی پھر پہلا رائے شہر پترا امیر کھوکر صاحب پہلا پہ محمد افضل صاحب ضلع خانے والا عدنان کھوکر صاحب مرزا مقبول صاحب رانا راجو زیادہ ناگ دین صاحب خانے محترم مہمان زندہ باد جی اور جو بڑے پھر لگا بلار جوڑا تاری مارے یار تب جگہ تگڑا رہا مندر پر شہر پترا لگا نمبر بند شاباش زندہ باد لوگ سردار احسن دیگر صاحب پہلا پہ حاضر دیگر صاحب رانا کاشف نے تنظار دیا نا بطورا ناصر اور بھائی امیر صاحب شان کھوکر صاحب نے تنظار دیا بہت شکریہ مہربانی زندہ باد اور جو پاس کبڈی پا رہا منڈا ریڈر کا نام ہے فضال پٹی چوک نمبر 106 12 چیچا گدری ٹٹو بریج لگ گیا ٹٹو استاد دے شیر دے پر گھوڑے تے رنگ اپنے شرما نو نمبر ہو گا رنگ دا نمبر پٹی دا اگلی کبڈی نکیا گڈیا بہت گھٹ فری جانا نے نمبر قاسم بلوچ کا زندہ باد سارے جن بھی مہمان آئے بہت شکریہ رانا گرتاس صاحب اور بھائی محمد نویر خلیفہ صاحب کاشف شاہ گلانی صاحب سید عمران شاہ گلانی حاجی غلام قادر صاحب رانا شرافت سمانا صاحب بہت شکریہ مہربانی زندہ باد اور ادھر پاس کبڈی کون پا رہا ہے حاصل استاد جبار صاحب اس نے پوائنٹ کیا ہے جی جاتی کا پوائنٹ ہے آج وہ میں بھی آخری کبڈی جناب بہت شکریہ سارے مہمانوں کا یہاں پر رانا وقاص صاحب امیر کھوکر صاحب افضل صاحب کھانے والے عدنان کھوکر مرزا مقبول صاحب رانا راجو زانے ناب الدین صاحب سردار حیدر بوگر رانا کاشف مقصود علی بوگر اور ان کے ناظر جناب جنوبی ویر آئے سردار قاسم بوگر صاحب حاجی سان ڈاکٹر کا نام